صفحے کے شروع سے لائن نمبر 5 سورۃ توبہ کی آیت نمبر 64 سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کالذین من قبلکم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. سماعت فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. كَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ اور ان لوگوں کی طرح جو تم سے پہلے تھے كَانُوا أَشَدَّ مِنْكُمْ قُوَّةً اور وہ زیادہ تھے تم سے قوت میں وَأَكْثَرَ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا اور وہ زیادہ تھے تم سے مالوں کے اعتبار سے وَأَوْلَادًا اور اولاد کے اعتبار سے فَاسْتَمْتَعُوا بِخَلَاقِهِمْ بس انہوں نے فائدہ اٹھایا بخلاقہم اپنے حصے کا فاستمتعتم بخلاقکم اور تم نے فائدہ اٹھا لیا اپنے حصے کا کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم جیسا کہ فائدہ اٹھایا ان لوگوں نے جو تم سے پہلے تھے بخلاقہم اپنے حصے کا وخذتم کالذی خاضوا اور تم بھی برائی میں گھستے چلے جاؤ کالذی خاضوا جس طرح وہ برائی کے اندر گھستے چلے گئے اولئک حبطت اعمالهم یہی لوگ ہیں کہ ان کے اعمال ضائع ہو گئے فی الدنیا والآخرہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی واولئک هم الخاسرون یہی لوگ ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں نقصان اٹھانے والے ہیں. اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے گزشتہ کفار اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو کفار تھے ان کی حالت کو بیان فرمایا. اور آج دیکھ لیں اکثر جو حکومتیں ہیں وہ کفار کے پاس ہیں اور ہر طرف ان کا ڈنکا بج رہا ہے. ان کے ایک اشارے سے لاکھوں لوگوں کی جانیں وہ لے لیتے ہیں اور ممالک کے ممالک کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا جس طرح آج دنیا میں ان کی بڑی فوجیں ہیں ان کے پاس بڑی طاقتیں ہیں بڑی قوتیں ہیں
फरमाया कल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, इनसे जो पहली कौमें गुजरी हैं, इनसे जो पहले लोग गुजरे हैं, काफिर गुजरे हैं, शद्दाद है, फिरौन है, नमरूद है, बड़े बड़े ताकतवर हुक्मरान, बड़े बड़े जो थे मालों के एतबार से, और फिर फरमाया औलाद के एतबार से, कुव्वत के एतबार से वो इनसे बहुत ज्यादा आगे थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको जो हुकूमतें दी हैं उनके मुकाबले में ये कुछ भी हुकूमतें नहीं हैं। ये तो चंद ममालिक के, वो पूरी दुनिया के ऊपर उनकी हुकूमत थी। ऐसे ऐसे काफिर आए और ऐसी ऐसी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको ताकत दी, दौलत दी, कुव्वत अता फरमाई। फस्तमतउ बिखलाक़िहिम, फरमाया उन्होंने फायदा उठा लिया अपने हिस्से का, जितनी अल्लाह रब्बुल इज्जत के ज़ात ने मोहलत दी थी उस इतना वो दुनिया के अंदर रहे, फायदा उठाया, दुनिया से चले गए। कुछ को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया में बर्बाद कर दिया और आखिरत हमेशा हमेशा उनकी खराब हो गई। फरमाया इसी तरह ये जो मुनाफिक हैं और जो इस तरह आज के दौर के अंदर ये जुल्म कर रहे हैं दूसरों के ऊपर, फरमाया ये भी फायदा उठा लिया। आखिर इन्होंने कब तक दुनिया के अंदर रहना है। फस्तमतअतुम बिखलाक़िकुम, फरमाया जिस तुम भी फायदा उठा लो, जिस तरह पहले लोगों ने फायदा उठाया, गुज़श्ता कुव्वतें थी, माल और दौलत था, हर चीज थी, आखिर खत्म हो गई, दुनिया के अंदर नहीं रहे, आज उनके नाम लेने वाले भी नहीं है। और फरमाया इस तरह आज के दौर के लोगों को अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात ने, हुक्मरानों को और जो ताकतवर है ज़ालिमीन को मुखातब किया कि फरमाया कि जिस तरह उन्होंने फायदा उठा लिया तुम भी फायदा उठा लो, तुम भी दुनिया से चले जाओगे। कमस्तमतअल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम बिखलाक़िहिम, और फरमाया वकुंतुम कल्लज़ी खाज़ू, वो बुराई के अंदर घुसते चले गए, और फरमाया तुम भी बुराई के अंदर घुसते चले जाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो रस्सी है उन्होंने उसको डोर को ढीला छोड़ा है, और जब अल्लाह रब्बुल की ज़ात उसे खींचते हैं, फरमाया इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, फरमाया फिर अल्लाह की पकड़ से कोई बच नहीं सकता। फरमाया आज तो तुम्हारे पास ताकत भी नहीं है, तुम्हारा वजूद छोटा सा है, तुम्हारा कद छोटा सा है, ताकत नहीं। फरमाया उन लोगों के पास ऐसी ऐसी ताकत थी, 90 फुट उनके कद थे, और उनका ये नारा था मन अशद्दु बिन्ना कुव्वा, इतने बड़े ताकतवर थे। जिस तरह हम गाजर मूली को उखाड़ते हैं, इस तरह वो खजूर के तने को सर से पकड़ते और उठाकर फेंक देते, पत्थर को पकड़ते और हाथ के अंदर उसको रेजा रेजा कर देते। वइदा बतशतुम जब्बारीन, बहुत सख्त पकड़ने वाले थे। लेकिन फरमाया वो भी दुनिया के अंदर नहीं रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चच्चाज़ाद भाई है जिसे कारून कहा जाता है, और उसका असल नाम मुनव्वर था। मूसा अलैहिस्सलाम का चच्चाज़ाद भाई था। मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के बाद सबसे ज्यादा तौरात को जानने वाला था। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत में उतर आया। उसने एक औरत को तैयार किया और कहने लगा, उसको माल और दौलत दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम जब तकरीर कर रही हो, मजमा जमा हुआ हो, तूने खड़े होकर कह देना है कि तूने फलां रात तो मेरे साथ बुराई की है और यहाँ लोगों को तबलीग कर रहा है। उस औरत ने पैसे दिए और मजमे के अंदर, मजमा जिस तरह बैठा था, मूसा अलैहिस्सलाम तकरीर कर रहे थे, तो मजमे के अंदर आकर खड़े होकर कहने लगी कि लोगों को बड़ी तकरीरें सुना रही हो, फलां रात तूने मेरे साथ बुराई की है। अब मूसा अलैहिस्सलाम वहीं खामोश हो गए, क्योंकि मजलिस के अंदर सारे एक जैसे लोग नहीं होते। फरमाया कुछ तो मेरे चाहने वाले हैं, वो समझे कि हो सकता है ऐसा ना किया हो। और फरमाया जो ना चाहने वाले थे, जो मुखालिफीन थे, फरमाया ये बनी इसराइल का तबका था। और फरमाया वो कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत, वो कहने लगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात ने मोटा ताजा जिस्म है और कद काट है, हो सकता है इनसे कोई ऐसी गलती हो गई हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहीं खड़े खड़े सजदे के अंदर चले गए। फरमाया रब्बुल आलमीन, मैं इनको कैसे अपनी सफाई दूं, अब तू ही मेरी रहनुमाई फरमा। अब फरमाया कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कहेंगे कि हो सकता है ना किया हो, लेकिन फरमाया कुछ ऐसे हैं जो कहेंगे कि बिल्कुल इसने ऐसा किया होगा, ये नौजवान है, इनसे गलती हो सकती है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब सजदे में रखा तो अल्लाह रब्बुल फरमाया इस औरत से कहो कि सच सच बता दे, वरना यहीं खड़े खड़े अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब नाज़िल हो जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने सजदे से सर उठाया और उठाकर कहने लगे कि जो तेरे दिल के अंदर सच्ची बात है वो बात बता, तूने ये मेरे ऊपर इल्जाम लगाया है, वरना यहीं खड़े खड़े अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब नाज़िल हो जाएगा, वही आ चुकी है। वो औरत डर गई और कहने लगी कि मैं नहीं बोल रही, बल्कि ये कारून ने मुझे 10,000 रुपया दिया है, और वो कहने लगा है कि उसने कहा है कि तूने मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर ये इल्जाम लगा देना है। और जिस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी ये हालत देखी कि अब तो ये मेरे नबी की इज्जत खराब करने के ऊपर उतर आए हैं, फिर फरमाया फखसफना, कुरान पाक की आयत है, फखसफना बिही व बिदारिहिल अर्द, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको और उसकी जो सारा माल और दौलत था सब के सब को जमीन के अंदर धंसा दिया।
وہ قرآن پاک کی آیت ہے لَتَنُوا بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ، اس کے خزانے کی اتنی چابیاں تھیں کہ ایک بڑی جماعت اٹھاتے ہوئے ان چابیوں کو تھک جاتی تھی، اتنا زیادہ مال و دولت تھا. لیکن فرمایا جب اللہ رب العزت کی نافرمانی کی، فرمایا اللہ رب العزت نے ان کو دنیا کے اندر ہی ذلیل و خوار کر دیا. کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کو کہتے تھے کہ اللہ رب العزت کے ذات ہم پر راضی ہے، اس نے مال و دولت دی ہے، اگر اللہ رب العزت کے ذات ہم پر ناراض ہوتی تو ہمیں مال و دولت نہ دیتی. خدا تو تم سے ناراض ہے، تمہیں کھانے کا وقت 2 وقت کا کھانا نہیں ملتا اور تمہارے پاس گھر موجود نہیں ہے، لہذا اللہ رب العزت کی ذات تم سے ناراض ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح حدیث صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ یعطی الدنیا من یحب ومن لا یحب، اللہ رب العزت دنیا مال و دولت اس انسان کو بھی دیتا ہے جس سے محبت کرتا ہے اور اس سے بھی دیتا ہے جس سے محبت نہیں کرتا. ولا یعطی الدنیا الا من، یعنی دین اسی آدمی کو، ولا یعطی الدین الا من یحب، دین ایمان اللہ رب العزت کی ذات اسی بندے کو دیتے ہیں جس کے ساتھ اللہ رب العزت محبت کرتے ہیں. تو فرمایا دنیا کے اندر کسی کو مال و دولت کا مل جانا، کسی پاس حکومت کا آ جانا، طاقت کا آ جانا، فرمایا یہ اللہ رب العزت کی رضا کی دلیل نہیں ہے. اور دنیا کے اندر کسی انسان کو مال و دولت کا نہ ملنا، فرمایا یہ اللہ رب العزت کی ناراضگی کی دلیل نہیں ہے. ہاں جس بندے کو اللہ رب العزت نے ایمان بھی دیا ہے، دین دیا ہے، ساتھ دنیا بھی دی ہے، فرمایا اسے خوش ہونا چاہیے کہ اللہ کی ذات مجھ سے راضی ہے. اور جس بندے کو اللہ نے دنیا نہیں دی لیکن دین دیا ہے، فرمایا اسے بھی خوش ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت کی ذات مجھ سے راضی ہے. اور فرمایا جس بندے کو اللہ نے مال و دولت تو دی ہے، حکومت دی ہے، طاقت دی ہے، فوج حکومت ہر چیز کا ڈنکا بج رہا ہے، لیکن اس کے پاس دین نہیں ہے، تو فرمایا وہ دھوکے کے اندر ہے. فرمایا اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جس طرح ان لوگوں نے فائدہ اٹھا لیا تم بھی فائدہ اٹھا لو، ایک وقت آئے گا تم نے اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلے جانا ہے. اور فرمایا دنیا کے اندر کہ اللہ رب العزت کے اوپر پکڑ آئی اور آخرت ہمیشہ ہمیشہ خراب ہو گئی. فرمایا آج کے جو حکمران ہیں، آج کے طاقتور ہیں، تو مٹھی بھر ہیں، جسم کے اعتبار سے کمزور، اسی طرح مال و دولت کے اعتبار سے کمزور، فوج کے اعتبار سے کمزور، اولاد کے اعتبار سے کمزور. جو پہلے تھے میں نے ان کو بڑی دولت عطا فرمائی، بڑا مال و دولت دیا، اولادیں دی، ہر چیز کی قوت عطا فرمائی، لیکن وہ بھی دنیا کے اندر نہیں رہے، تم نے بھی دنیا کے اندر نہیں رہنا. فرمایا پھر اس کا حاصل یہ ہوتا ہے اولئک حبطت اعمالهم، فرمایا جتنے بھی کافر ہیں یہ بڑے رفاع عامہ کے کام کرتے ہیں، اسپتال بنائیں گے، مسافر خانے بنائیں گے، لوگوں کے اوپر خرچ کریں گے، تو فرمایا وہ سارا کا سارا دنیا کے اندر رہ جاتا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا مقصد صرف دنیا والوں کو خوش کرنا ہے، ان کا مقصد صرف دنیا کے اندر اپنے آپ کو بڑا اونچا کرنا ہے، اپنی شان کو بلند کرنا ہے. فرمایا کوئی بھی نیکی ہے اس کے قبول ہونے کے لیے 3 شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ انسان مومن ہو، اس کے اندر ایمان ہو، مسلمان ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ اخلاص ہو. تیسری شرط یہ ہے کہ طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اتباع رسول میں کی جائے. فرمایا وہ نیکی قابل قبول ہے. فرمایا ان کا تو ایمان ہی نہیں ہے، نہ اللہ کو مانتے ہیں نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کے لیے تیار ہے. پھر فرمایا جب ایمان نہیں ہے تو اخلاص بھی نہیں ہے. اس کو دکھانے کے لیے، اللہ کی ذات کو دکھانے کے لیے اخلاص ہوتا ہے. فرمایا اخلاص بھی نہیں ہے تو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے فرمایا جتنا بھی خرچ کر رہی ہیں، جو بھی نیکی سمجھ کے کر رہی ہیں، فرمایا وہ سارا کا سارا اولئک حبطت، فرمایا یہی وہ لوگ ہیں حبطت اعمالهم، جن کے اعمال ضائع ہو گئے، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، واولئک هم الخاسرون، اور فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو آخرت میں بہت زیادہ، دنیا میں بھی آخرت میں خسارہ اٹھانے والے ہوں گے. اللہ رب العزت کی ذات ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.